سلام خاک نشینوں پہ سوگواروں کا، غریب دیتے ہیں پرسا تمہارے پیاروں کا، سلام شرم کھائے جاتی ہے، کھلے سروں پہ سیری کی خاک آتی ہے، سلام اس پر جو زحمت کش سلاسل ہے، مصیبتوں میں امامت کی پہلی منزل ہے، سلام بھیجتے ہیں اپنی شہزادی کہ جن کو سو گئے مرتے وقت گھر سرور، مسافرت نے جسے بے بسی دکھلائی، نثار کر دیے بچ سکا بھائی، اسیر ہو کے جسے شام کے نروے میں حسین تھے سکھانا علی کے لہجے سکین، بی بی تمہارے غلام حاضر ہیں، بجھے جو پیاس تو اشکوں کے جام حاضر ہیں، یہ سن حشر یہ صدمے نئے نئے بی بی، کہاں پہ بیٹھی ہو خیمے تو جل گئے بی بی، پہاڑ رات بڑی زمین گرم یتیمی کی سپتیاں بی بی، وہ سین جس پا کے سوتی تھی اب کہاں بی بی، جناب در بشیر کو بھی سب کا سلام، عجیب وقت ہے کیا دیں تسلیوں کا پیام، ابھی کلیجے میں ایک آگ سی لگی ہے
इस तरह कोई खेती हरी भरी उजड़ी तुम्हारी माँ भी उजड़ी है कोख भी उजड़ी नहीं हाफिज दरिंदे और ये बेवारसी खुदा हाफिज सलाम मोहसिन इस्लाम खस्ता शहीदों के बेकफन लाशों शरीक हक़े दुरूद व सलाम पैगंबर सलाम सैयद लौलाक के लुटे घर पर सलाम तुम पर रसूलों बुतुल के प्यारों सलाम